AR News. Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. دبئی کے حکمران شیخ محمد راشد بن المکتوم کی صاحبزادی شیخہ مریم کی منگنی گزشتہ دنوں طے پائی ہے، جس کی وجہ سے وہ کافی عرصہ سرخیوں میں رہے، لیکن ابھی ان کی کچھ غیر مناسب تصاویر میڈیا میں لیک آؤٹ ہوئی ہیں جو ہم آئیے ہم آپ کو دکھاتے ہیں. Whoa!